خبر آپ تک پہنچائیں گے مشیر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا مشعل اعظم یوسف زئی کو 3 کروڑ حتک کے عزت کا نوٹس جاری ہو گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کی مشیر مشعل یوسف زئی کو حتک کے عزت کا نوٹس پی ٹی آئی کے سینئر وکیل معظم بٹ کی جانب سے بھیجا گیا ہے، جس میں یہ کہا گیا کہ مشعل اعظم 14 دن کے اندر مجھ پر لگائے گئے الزامات کی وضاحت دیں۔ وزیر اعلیٰ کی مشیر کو حتک عزت کا نوٹس پی ٹی آئی کے سینئر وکیل معظم بٹ کی جانب سے بھیجا گیا ہے، جانیں گے۔ کامران علی شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، کامران بتائیے گا اس متعلق۔ جی شکریہ، یہ کچھ دنوں قبل ایک نجی ٹی وی چینل کی جانب سے ایک رپورٹ دیا گیا تھا، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ محکمہ سوشل ویلفیئر کے وزیر مشعل یوسف زئی نے اپنے لیے گاڑیاں منگوانے کی جو سمری ہے وہ تیار کروا لی ہے۔ اس خبر پر مشعل یوسف زئی نے رد عمل دیتے ہوئے ایک تو اس نجی ٹی وی چینل کے صحافی کو تنقید کا نشانہ بنایا، اور ساتھ ہی ساتھ پی ٹی آئی کے سینئر وکیل معظم بٹ کو بھی نشانہ بنایا تھا، جس پر معظم بٹ نے 3 کروڑ حتک عزت کا نوٹس بھجوایا ہے اور 14 دن کے اندر ان سے جواب طلبی کی گئی ہے، وضاحت مانگی گئی ہے۔ اس نوٹس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر 14 دن کے اندر مشعل یوسف زئی نے وضاحت پیش نہ کی تو عدالت میں ان کے خلاف یہ ہرجانی کا دعویٰ جو ہے وہ دائر کیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ کامران علی شاہ۔